رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یم سات غیر مسلم چتہ شخصیت پڑھ وجد اشمار مسلمان اسر اشمار تہدی محبت اسلو الرحیم المختوم اسلو سیرت نبی ابن ہشام اسلو بیکا سیرت نبی سید سلیمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ اجمعین اگر نہ یوتا وقت آس اسلو تیر شیخ الاسلام امام محمد بن عبد الوہاب وقت سر سیرت نبی اگر انسان اس وقت کام آس اشمار محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیرت مگر یہ انسان غیر مسلم محقق پڑھن سما پڑ پائے گمر سر میں محبت سما پڑتی جی ہمدردی سچ نقط چھانڈن آتمز گتنس حکم لبیت سکا یم سیتن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بحیثیت عام زندگی پیش حق کرت بحیثیت عام زندگی کیا جلے مشون ایمان آسن ان چھو رسول اشو ایمان پیغمبر صاحب چھے رسول یم ساتن ایک صاحبن پنن کتاب کر تصنیف ہفت شخصس میں دنیا ہاتھ نفر یم دنیا اس میں ساری کو کامیاب گئے ویلیم ہاروے اینڈ دی ہنڈرڈ یم دنیا اس میں ساری کو زیادہ کامیاب گئے سوست پیغمبر صاحب مانن وول کے سوس عیسی تم سن ایمان اس کہ تاس کوٹ سند رسول چو حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام مگر یم ساتھ تم کتاب لیش تاہمز انہوں گوڑی کس نمبرس پر دنیو ساری کو زیادہ کامیاب صاحب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر پیلنے تائم سیب کان فرق اچھو گوڑے پا ایک عمر سمن پر ایمان مگر دل چھو خوش گسن یہ بیار تش گوہ ہی دیور کہ اس دبن کمال کو سو یہ بیش گوہ ہی دشمن دیر وہ پر دیر پنیو چاسا مون متوی یم ساتن یت لوخ پا ایک عمر سمن ہی اوصاف چھ پڑن یم چھن پا ایک عمر سمن اس تحریف کرن آخ پر کتاس نشو جبریل یمن آسمان پر یم امن دیشن ایرتی مان نہیں یم چھن پیغمبر صاحبس تعریف کرن آت پہ تمو بوزن قرآن چ آیت یمو مزن چھن اڑ تم آیت ماننی یم سات تم وچھن چھ کتھ پہ تعریف کرن یم سات تم یم وچھن چھ کھانے کعبس چھ لاگن کن کھانے کعبس اینجن ومری ہن بسکین دار یم نشی ہون بوڑ بار جنگ گسن پانو یمن چھ واتن قتل گارتس پہ نت چھ عموماً آسن ہمسائے گری مز اکس بیس ست نرمی انسان کر فطرتن چھ انسان دپان پگہ چھ بوتھ دن بیے ہر کانہہ چھ سوچن ول بہ کر نرمی آت برعکس اگر وپر آس کہ نہ عزب اللہ تم سات چھ انسان یمن جہالتس علاج مگر یل ہمسایس ست معاملہ آس ہر کانہہ ہمسائے پنس بچس نصیحت کر ول سا مہ کر تیزا پگہ بیس ہمسائس اکار بکار نیون یہ اس اکار بکار مگر یم سات حجر اسود اس لاگی کعب کن ہمری ہندن ہمسائن تو بسکین دار یم گوئی مشتی یمو کر خون آب ٹور آب ٹور بدل خون ٹور یمن مز بڑھ ایک اتھ اور یہ اس علامت امچ یم سات یمن خون ریز مر کے ایسا کرو یم اس کرن خون کنی اٹورس من چاہے انسن کٹ سن یا بیٹ سن پتہ سر یمن گڑنیاون اس ات تک خون اس من رت ات اس اور کھارن یہ اس علامت امک اس سے کرن عہد تو ایگریمنٹ مرنس تام پھیرن پاک کی اور یہ زبردست جنگ علامت دوری جاہلیت اس یہی واقعہ بھی ہے ایم ساتن یم دنیا بڑ بڑ طاقت اس اگر تیم تی کرہن اتنوز مداخلت ممکن شاہن جہاں نکی دون ہم سائن ملکن شبانہ میں گسن لڑے تریم شیون سے مداخلت کر اور یم ساتن یم حالات کے ایجی سیری بزہر فیم وینی آئی کمتا مت صلاح کار دوچن کوڑ مشور باقی چیز دبک وین کرو صبح نس کرو یہ چیز یا ونکنس کرو یہ چیز یو شخص اور گڑیت اس مسجد من یو سی فرس ندی تم سن فرس نمان
یس خون ریزی انسان گژھا تو ساس بجی لوک مرحن اتھ مز سبجن سبجن ورین پنچن پنچن ورین ایس پتیم جنگ موجود یہ تروش ہے ان والن سبجن ورین یہ جنگ اس ٹالن کنی پیٹ انسان یس ہستی آت درواز ساری کن گوڑیت اچن یم چا اچن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یم ساتن تیم لوخ وچن چی تیم چی بایت زبان دبن اش امس میں ریزی کیا اش ریزی یس تیم صفت تیم ساتن بیان کر سو صفت پانس مز انی ضرورت رزینا بیہی فَإِنَّهُ أَمِين یہ جس تیجا مخالفت گوہی دبکہ شر ریزی کیا جیشو امانت دا غیر مسلم محقق وش یس فطرت سلیم است چو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر صفت سوش امانت داری ہن صفت ان پت کوتا امانت داری سان پر فصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوتا امانت داری سان پر فصل کان چون چرا رو کان گون ناراض کش باشیوں میں ان کو یک طرف فیصل یس خصوصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی اس امن پر کلمہ توحید نازل گسنے وہی اس جبریل امین اس امن سید ملاقات سبنے نے وہی اس نے اقرا بیس میں نازل گومت یس فطرت سلیم سید خصوصیت خوبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام ورج اسلام بوٹ دیس امانت دارس قدر جو نظر وچھن